बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। और नाज़रीन, आज चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने एक्सटेंशन के हवाले से सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू नई अदालती साल के बाद बड़ा ऐलान कर दिया है। राना सनाउल्लाह के बयानात की तरदीद कर दी है, हुकूमत को बड़ा जवाब दे दिया है। यकीनन इस ऐलान के बाद हलचल मच गई है मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया के अंदर, वकला के अंदर, सहाफ़ियों के अंदर। और उसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के हवाले से जो खत लिखा गया था 6 जजेस ने, उसके ऊपर बात हुई है। सहाफ़ियों ने आज तो सवालात की बुछाड़ कर दी। काजी फाइज ईसा साहब ने भी आज भरपूर अपना दिफा करने की कोशिश की और भरपूर जवाबात भी दिए। क्या तफसीलात हैं, तमाम तर मामलात, हुकूमत ने किस तरह चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को एक्सटेंशन के लिए राब्ते किए और किस तरह की ऑफ़र्स दी गई, ये तमाम तर तफसीलात, क्योंकि मैं खुद वहाँ पर मौजूद था जो ही नए अदालती साल की जो तकरीब थी, जहाँ पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने खिताब किया। चेयरमैन वाइस चेयरमैन जो पाकिस्तान बार कौंसिल हैं फ़ारूक इशनाइक ने खिताब किया। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट बार के सदर ने खिताब किया, अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान ने ऐवान खिताब किया। उसके बाद अक्सर ये होता है, हर साल अदालती साल शुरू हो जाता है तो खिताब के बाद, तकरीब के बाद जो है वो चाय पीते हैं इकट्ठे सारे बैठ के, तो वहाँ पर ये मीडिया के साथ गपशप होती है, गुफ्तगू होती है। तो आज भी हम सबको ये मौका मिला और बड़ी अच्छी गपशप हुई काजी फाइज साहब से, और बड़े सवालात हुए और बड़े जवाबात मिले। और आज तक जो एक्सटेंशन के हवाले से बातें, तफसीरें, अफवाहें गर्दिश कर रही थी, वो सब आज दम तोड़ गई हैं। तो चलते हैं अपने वीलॉग की तरफ। लेकिन वीलॉग पे जाने से पहले नाज़रीन, मेरा यूट्यूब चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। सुप्रीम कोर्ट में होने वाली तब्दीलियाँ, उसके अलावा पार्लिमान और हाई कोर्ट समेत अडियाला जेल से मुतल्लिक जो भी सियासी अदालती खबरें हैं वो आप तक पहुँचा सकूँ। तो नाज़रीन, आज चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का नए अदालती साल के बाद सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू हुई और सहाफ़ियों की जानिब से मुख्तलिफ सवालात किए गए। तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने खासतौर पर मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं राना सनाउल्लाह के बयान की तरदीद कर दी है। और फिर इस दौरान सहाफ़ी की जानिब से ये सवाल कर दिया गया कि राना सनाउल्लाह आपसे मंसूब कर रहे हैं कि आपने एक्सटेंशन के हवाले से आमादगी का इजहार किया है, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने जवाब दिया कि राना सनाउल्लाह की मुझसे न कोई मुलाकात हुई है और न इस हवाले से कोई बातचीत हुई है। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि राना सनाउल्लाह ने ऐसी बात की है तो आप जाकर उनसे पूछें, मुझसे क्यों पूछें, मुझे तो इस हवाले से कोई इल्म नहीं है। फिर काजी साहब ने कहा कि कानून साजी के हवाले से हुकूमत ने बहुत पहले वज़ीर कानून के ज़रिए जो है वो मुलाकात की थी और पैगाम भेजा गया था। इस मुलाकात में सुप्रीम कोर्ट के जो सीनियर प्यूनी जज हैं जस्टिस मंसूर शाह, जिन्होंने अगले बार चीफ जस्टिस बनना है, वो भी मौजूद थे और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ भी इस मुलाकात में मौजूद थे। और इसके साथ साथ चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि इस दौरान में जो मुलाकात हुई थी सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग के अंदर, इस मुलाकात में कहा गया कि चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजिमत में तोसी कर देते हैं। तो मैंने उसी वक्त कहा था कानून साजी के ज़रिए अगर मुद्दत मुलाजमत में तोसी करना है तो आप ज़रूर करें, लेकिन मैंने कोई तोसी नहीं लेनी और मैं तोसी नहीं लूँगा। ये दो टोक मौक़िफ़ हुकूमत को काजी फाइज ईसा साहब ने दे दिया था। वो खुद कह रहे हैं कि मुझे कानून साजी के ज़रिए तोसी का कहा गया, मैंने इनकार कर दिया, और अगर कोई कानून भी बन गया, हुकूमत ने कोई कानून साजी की और हुकूमत ने कानून बना भी दिया, तो फिर मुद्दत मुलाजमत में तोसी के हवाले से तो मैं तोसी नहीं लूँगा अपनी मुद्दत मुलाजमत में। फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि बताया गया हमें कि तमाम चीफ जस्टिस इसकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर रहे हैं, यानी तमाम हाई कोर्ट्स हैं या सुप्रीम कोर्ट है, सब के चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत में तोसी कर रहे हैं। मैंने उन्हें कहा कि बाकियों की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करना है तो आप कर लें, लेकिन मैंने बतौर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, अगर आपने मेरे लिए कोई तोसी देनी है तो ना दें, क्योंकि मैं इस तोसी को कबूल नहीं करूँगा, एक्सटेंशन नहीं लूँगा। इस दौरान सहाफ़ी की जानिब से चीफ जस्टिस काजी फाइज से सवाल किया गया, अगर अभी दोबारा आपकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ा दी जाती है कोई कानून साजी करके, तो क्या आप उस हवाले से कबूल करेंगे? क्योंकि चीफ जस्टिस ने तो पहले मुलाकात का कहा था जिस टाइम मुद्दत मुलाजमत नहीं, सिर्फ एक्सटेंशन की बातें हो रही थी, लेकिन अब तो मुद्दत मुलाजमत तमाम जजेस की हो रही है और तमाम जजेस की होती है, तो क्या उस हवाले से काजी फाइज साहब एक्सटेंशन लेंगे? तो इस पर जब साहबी ने यह सवाल किया कि आप इस पर कबूल करेंगे, तो काजी साहब ने जवाब दिया, मुझे तो ये पता नहीं कि कल मैं ज़िंदा रहूँगा या नहीं रहूँगा, आप कैसे गारंटी दे सकते हैं या मैं कैसे गारंटी दे सकता हूँ, ये काजी फाइज साहब ने जवाब दिया। फिर सहाफ़ी की जानिब से सवाल किया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के हवाले से कि 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने खत लिखा और सुप्रीम कोर्ट को, और वो समाअत के लिए मुकर्रर क्यों नहीं हो रहा है? तो चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि 6 जजेस का मामला जजेस कमेटी ने मुकर्रर करना है, यानी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के तहत जो 3 रुकनी जजेस की कमेटी, जिसमें चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा हैं, जस्टिस मंसूर शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, ये कमेटी फैसला करेगी। और फिर चीफ जस्टिस ने कहा कि जस्टिस नुसरत हिलाली की तबीयत नासाजी के बायस वो
سپریم کورٹ نہیں آ رہی تھی، چھٹیوں پر تھی، اور اسی وجہ سے بینچ نہیں بن رہا تھا. یعنی جسٹس نصرت ہلالی کا آپ کو پتا ہے دل کا آپریشن ہوا تھا، تو وہ تقریباً پچھلے 2-3 ماہ سے وہ سپریم کورٹ بھی نہیں آ رہی تھی، چھٹیوں میں تھی، تو اس وجہ سے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ بینچ نہیں بن رہا تھا. آج کی سماعت میں سب سے جو اہم بات تھی وہ عمران خان کا تذکرہ ہوا جب قاضی فائصہ صاحب کے سامنے، تو کیا جواب ملا اور کیا سوال تھا. بڑا دلچسپ سوال تھا. خاص طور پہ نیا عدالتی سال تھا، تو عدالتی سال کی تقریریں ہوتی چیف جسٹس صاحبان، چیف جسٹس کی اور دیگر کی. تو چیف جسٹس کی تقریر جو ریٹن میں ہوتی ہے وہ یا واٹس ایپ کے ذریعے یا ہارڈ کاپی کے ذریعے ہمیں فراہم کی جاتی ہے سپریم کورٹ کے رپورٹرز کو، لیکن اس حوالے سے آج نہیں کیا گیا. تو عمران وسیم ہے، سپریم کورٹ کے سینئر صحافی ہیں، انہوں نے کہا سر آپ کی جو تقریر آپ نے کی ہے نئے عدالتی سال کی تقریب میں، کیا وہ اس کی ہمیں کوئی ہارڈ کاپی یا کوئی سافٹ کاپی کوئی واٹس ایپ میں مل سکتی ہے یا کاپی ملے گی؟ جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ میں لکھی ہوئی تقریر کرتا ہوں تو غلطی ہو جاتی ہے، اس لیے میں تقریر نہیں لکھتا، اور میں نے اس میں ابھی بھی میں نے 2-3 دفعہ لکھنے کی کوشش کی، لیکن مجھ سے بہت زیادہ غلطیاں ہو گئی اور بہت کچھ زیادہ لکھا گیا، تو اس لیے میں لکھی ہوئی تقریر نہیں کرتا، بلکہ جو پوائنٹ سامنے آتے ہیں، جو باتیں ہوتی ہیں، اسی کو مد نظر رکھ کر عدالتی معاملات کے اوپر اپنی تقریر کر لیتا ہوں. تو اس دوران حسیب ملک ہیں، دنیا ٹی وی سے وابستہ ہیں، ہمارے سپریم کورٹ کے ساتھی ہیں، انہوں نے سوال کیا جب قاضی فائصہ صاحب نے کہا کہ تقریر میں لکھ کر نہیں کرتا ہوں، تو اس پر حسیب ملک نے سوال پوچھا سر آپ عمران خان بھی اسی طرح بغیر تقریر لکھے ہوئے جو ہے وہ تقریر کرتے تھے، خطاب کرتے تھے، جلسوں میں جاتے تھے، تو کہیں پر بھی وہ بغیر لکھے ہوئے تقریر کرتے تھے، کیا آپ عمران خان سے انسپائر ہو کر ایسا کرتے ہیں؟ جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ مسکرائے اور انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. اس دوران خالد عظیم صاحب ہیں، بیورو چیف ہیں، سماعت ٹی وی کے سینئر صحافی ہیں، وہ بھی کمرہ عدالت میں جو نئے عدالتی سال کے بعد ہم جب چائے پیتے ہیں وہاں پر ہال میں، تو وہاں پر سارے بیٹھے ہوئے تھے. تو عظیم صاحب جو خالد عظیم صاحب ہیں انہوں نے پوچھا ججز کی تعداد پر قانون سازی ہو رہی تو آپ کیا کہتے ہیں؟ جس پر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جواب دیا اس پر آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں، آپ تبصرے تجزیے کر سکتے ہیں، میں کچھ نہیں بولوں گا، کیونکہ کل کو سپریم کورٹ میں یہ معاملہ چیلنج بھی ہو سکتا ہے. جو کام جج کا ہے وہ میں قبل از وقت نہیں کر سکتا، جب معاملہ آئے گا عدالتی فیصلے ہی بتائیں گے. چیف جسٹس کی جانب سے یہ جواب دیا گیا. تو اس دوران سپریم کورٹ کے ABN سے وابستہ صحافی ہیں راجہ بشارت، ہم انہیں اکثر جو ہے وہ ان کے الفاظ اور ان کی جو باتیں ہیں اس وجہ سے میں اس کو کبھی پروفیسر کہتا ہوں، کبھی بڑے لکھاری ہم کہتے ہیں، کبھی کچھ اور کہتے ہیں. تو راجہ بشارت صاحب نے کہا کیا میڈیا آزاد ہے؟ جس پر 2 دفعہ یہ سوال پوچھا انہوں نے، تو قاضی فائز صاحب نے جواب نہیں دیا اور پھر کہا کہ بینچز کی تشکیل ہو جاتی ہے اور کیس لگ جاتا ہے، تو کیا آپ لوگ بتا سکتے ہیں کہ کیا فیصلہ آئے گا، کون سا جج کس بینچ میں بیٹھتا ہے تو یہ فیصلہ آئے گا، وہ فیصلہ آئے گا، کیا آپ لوگ اس طرح کی بات بتا سکتے ہیں؟ تو میں کیسے یہ بات بتا سکتا ہوں کہ کیا ہوگا؟ تو راجہ بشارت نے جواب دیا مجھے پتہ چل جاتا ہے فیصلہ کیا آنا ہے ججز کہ جب بینچز کی تشکیل ہو جاتی ہے تو ہمیں پہلے ہی پتہ چل جاتا ہے. جس پر چیف جسٹس نے مسکراتے ہوئے کوئی جواب نہیں دیا، کوئی بات آگے نہیں کی، اور چائے ان کے ہاتھ میں تھی، چائے کی چسکی لی اور آگے کی طرف وہ روانہ ہو گئے. اس دوران پھر دوران گفتگو اسد علی طور جو ولاگر ہیں ان کی جانب سے قاضی فائصہ صاحب سے عدلیہ آزاد ہے کہ بار بار 2 سے 3 بار یہ سوال کیا گیا کہ کیا عدلیہ آزاد ہے، قاضی فائصہ صاحب سے سوال کیا، لیکن قاضی فائصہ صاحب نے جواب نہیں دیا اور اسد طور کے جو سوال تھا اسے نظر انداز کرتے ہوئے کوئی جواب نہیں دیا. اس کے علاوہ صحافیوں نے جب سوال کیا اور کیسز فکس نہیں ہو رہے ہیں، مقدمات فکس نہیں ہو رہے ہیں، تو اس حوالے سے چیف جسٹس نے کہا کہ ججز چھٹیوں پر جاتے ہیں، میں نے چھٹیاں بھی ختم کر دی، یعنی پہلے 3 ماہ کی ہوتی تھی سپریم کورٹ کی، اب 2 ماہ کر دی اور چھٹیاں بھی کم کی ہیں. کیسز لگانا میرا کام نہیں ہے بلکہ ججز کمیٹی موجود ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کے تحت، اس کا کام ہے، اور ججز کمیٹی ہی یہ کیسز کی فکسیشن اور بینچز کی تشکیل دیتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے مرضی کے فیصلے دینے ہوتے تو کیا مرضی کے 3 جج میں نہیں بٹھا سکتا؟ سوال جواب ہو رہا تھا کہ یہ جس طرح وہ یہ فیصلہ آنا ہے وہ فیصلہ آنا ہے، تو چیف جسٹس نے کہا کہ میں نے مرضی کے بغیر مرضی کے فیصلے اگر دینے ہوتے تو کیا سپریم کورٹ میں کیا 3 ججز بھی میرے ساتھ نہیں بیٹھتے، یا میں 3 ججز بھی اپنی مرضی سے نہیں بٹھا سکتا؟ اگر ایسا ہوتا تو میں اپنی مرضی کے ججز بٹھاتا، اپنی مرضی کے فیصلے کرتا. ایسا نہیں ہوتا، بلکہ سپریم کورٹ کے اندر ججز کمیٹی ہے جو بینچز کی تشکیل، مقدمات کی فکسیشن، کون سا بینچ کون سا جج کون سا کیس سنے گا، یہ تینوں کمیٹی کے ججز بیٹھ کر طے کرتے ہیں، صرف چیف جسٹس کا معاملہ نہیں ہے. تو آج چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے یہ بڑی باتیں کہہ دی ہیں کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے، اور وہ جو افواہیں گردش کر رہی تھی، ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا ایکسٹینشن لیں گے، وہ سب باتوں کی آج
تردید کر دی ہے۔ یہ غیر رسمی گفتگو تھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، اور جب یہ باتیں ہوئی تو آگ کی طرح یہ خبر پھیلی، اور ہم تو اس بات کے آئی وٹنس تھے۔ اور اس دوران خاص طور پر میرے سے ایک بات ہوئی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے، بات چیت کرتے کرتے تو ایک وکیل نے بیچ میں انٹرپٹ کیا کہ صحافیوں کو لے کے بیٹھتے ہیں۔ میں نے کہا چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا کہ یہ صحافی ہیں کیا کریں، سوال لیتے ہیں۔ میں نے کہا سر ہمیں کبھی کبھار تو موقع ملتا ہے اپنے دل کی بات کہنے کو، کیونکہ ہمارے پاس بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ تو چیف جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ میں کوئی محبوبہ ہوں جو آپ اپنی دل کی بات مجھ سے کہتے ہیں۔ میں نے کہا سر محبوبہ ہی سمجھ لیں، کیونکہ ہم صبح سے شام تک سپریم کورٹ ہوتے ہیں تو آپ سے ہی سوالات کرتے ہیں۔ تو قاضی صاحب ایسے کہتے ہیں یار اگر ایسی میری محبوبہ ہوئے تو پھر تو نہ ہی سمجھوں میں۔ تو یہ قاضی صاحب کے الفاظ تھے۔ تو ناظرین، آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایکسٹینشن دینے کے حوالے سے رانا ثناء اللہ کی باتوں، حکومتی افواہوں اور تمام تر سوشل میڈیا افواہوں کی تردید کر دی ہے، اور یہ کہہ دیا کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ تو ناظرین، سپریم کورٹ سے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔